अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूँ रामीन सैयद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम राज़ो नियाज़ ओरिया मकबूल जान और ज़फ़र हिलाली के साथ। नाजरीन, महंगाई का सुनामी लेकर मिनी बजट आ चुका है। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने फाइनेंस तरमीमी बिल कौमी असम्बली में आज पेश कर दिया, जिसके तहत 170 अरब रुपए के नए टैक्सेस का नफाज कर दिया गया है। जनरल सेल्स टैक्स 17 से बढ़ाकर 18% कर दिया गया है। कई लग्जरी अशिया पर टैक्सों और ड्यूटी में इजाफा कर दिया गया है, जबकि 115 बिलियन रुपए एयरलाइन टिकट्स, शुगरी ड्रिंक्स और मकामी तौर पर तैयार होने वाली सिगरेटों वगैरह पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी बढ़ाकर हासिल किए जाएंगे। ओरिया साहब, हुकूमती दावे थे कि नए टैक्स का बोझ गरीब आदमी पर नहीं पड़ेगा, तो जो मिनी बजट लाया गया है, क्या देख रहे हैं उसमें अमीरों पर कितना बोझ डाला गया है और आम आदमी कितना मुतासर होगा? क्योंकि जीएसटी में इजाफा किया गया तो गरीब तो महंगाई की जद में आता है। देखिए, जीएसटी जो है ना, ये खालिसतन 100% गरीब के ऊपर टैक्स होता है। एग्जैक्टली। एक आदमी के पास 100 कंप्यूटर हैं, उसने 100 कंप्यूटर के ऊपर मुनाफा कमाया 10 लाख रुपया और 17% टैक्स लेके अवाम के जो टैक्स था वो लोगों से लिया, आम आदमी से लिया और गवर्नमेंट को दे दिया। यानी मैंने जो कंप्यूटर खरीदा उस पर मैंने 18% टैक्स ज्यादा दिया, लेकिन उस बंदे ने 1 रुपया भी इनकम टैक्स नाम की चीज दी थी, उसने वो सारे का सारा मुनाफा जो है जेब में डाला। होना तो ये चाहिए था कि वो जो कुछ बेचता उसके बेचने के ऊपर टैक्स लगता, लेकिन वो नहीं लगा। ये सबसे आसान तरीका होता है कि एक आम आदमी जो जूता खरीदने जाता है, कि जो खुर्दनी तेल लेने जाता है, जो उसके साथ साथ आप दवा लेने जाता है, किसी होटल में जाके खाना खाने जाता है, तो इस कंप्यूटर में आप नजर लिस्ट देखे ना, जिसके अंदर क्या आप कहते हैं ये बहुत हमने वो चीजें हैं जो कि लग्जरी आइटम तो गलत है। अब आप मुझे बताइए कि क्या मोबाइल जो है वो एक आम आदमी 18 करोड़ लोग मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, 18 करोड़, ठीक, और उसमें कोई तखसीस नहीं है कि स्मार्ट मोबाइल होगा कि नहीं मोबाइल होगा। एक आदमी कोई भी मोबाइल छोटा सा खरीदने जाएगा, वो अगर बेशक 3000 का, वो 18% को देगा उसके ऊपर, तो 170 अरब रुपए। मसला ये है, देखिए IMF का जो प्रोग्राम होता है ना, इसको कहते हैं स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम। सही। ये इसको एक दफा अगर आप समझ लें तो बड़ा चीजें क्लियर हो जाती है, जिसकी वजह से हम लोग धोखा खाते रहते हैं हमेशा। IMF को लेकर हमारे बड़े नहीं समझते, क्योंकि ये तो डील करके आए होते हैं। ये इसलिए होता है, इसका स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम होता है कि किसी कौम के इतने पैसे इकट्ठे कर ले कि जो वो अपने उन जितने उन्होंने कर्जे लिए उनको अदा कर दे। क्योंकि ये बेसिकली IMF बनाया इसलिए गया है कि बैंकों को जो हमने बैंकों ने कर्जा दिया हुआ है ना, लिया हुआ है हमने, वो महफूज हो जाए। उसके बाद दूसरा इनका होता है जो और डिमांड, जो असली डिमांड इन्होंने जो की है वो बहुत खौफनाक है। दूसरा ये होता है कि गवर्नमेंट का कंट्रोल जो है ये मुख्तलिफ किस्म के ट्रेड के ऊपर, मुख्तलिफ किस्म की एजेंसीज के ऊपर खत्म हो जाए। IMF ने ये डिमांड किया है कि तमाम जितनी भी पावर कंपनीज हैं 30 जून तक उसके यहाँ प्रोफेशनल बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट लगाओ। क्यों लगाओ? इसलिए कि वो जब चाहें, जिस वक्त चाहें, जितनी महंगी चाहे बिजली बेच सकें और उसके हिसाब से हम उसको आगे लोगों को हम अपना बैंकों का कर्जा अदा कर सकें। इसके साथ होता यह है कि तीसरा इनका ये होता है कि ये जो सूरत हाल हो जाती है कि जब लेस कंट्रोल हो जाता है तो फिर पूरी दुनिया के जो इन्वेस्टर्स हैं उनको आके इस अपनी जगह पे यहाँ पर आने की इजाजत दी जाती है ताकि आपके रिसोर्सेज पे कब्जा करें। अफ्रीका का हाल इसी IMF प्रोग्राम की वजह से तबाह बर्बाद हुआ है। एक बंदे को जरूरत है, एक फर्म को जरूरत है कि उसको सोयाबीन लगाना है, उसने पूरे इलाके में कह दिया कि खबरदार सोयाबीन के अलावा कुछ नहीं लगाओ, क्योंकि हमने तुम्हें कर्जा दिया हुआ है। वो सोयाबीन लगाएगा ना, वो गंदम लगाएगा ना, वो चावल लगाएगा ना, कुछ लगाएगा। सोयाबीन का ट्रक भर के लेके जाएंगे। आप गंदम खरीदती है, जो डॉलर हमने दिए थे वापस दे दो। अब तुमने चावल खरीदना है, जो डॉलर दिए थे वापस दे दो। अब वो उसके बाद होगा ये कि वो बंदा बेचारा सारा पैसा जो कमाया होगा वापस उनको दे दिया। आज इसहाक डार साहब ने जो किया है, आप सोचें, ये जो जून में बजट बनाया था ये किसी खाला ने बनाया था, इन्होंने खुद बनाया था। ये जो IMF का प्रोग्राम है ये आज आया है, ये IMF का प्रोग्राम इनके आने से पहले का चलता चला रहा है। 9th रिव्यू चल रहा है। एग्जैक्टली, हाँ, 9th रिव्यू चल रहा है। इनको नहीं पता था क्या ये जून में नहीं लगा सकते थे, सब कुछ अरेंज नहीं कर सकते थे? इनको इकोनॉमिक प्लानिंग जीरो थी और इन्होंने साबित कर दिया कि इकोनॉमिक प्लानिंग इनकी इस तरह की थी। ये आगे चल क्यों, वजह क्या है? एक छोटी सी बात फिर साहब को चाहिएगा जी। हर मुल्क के अंदर कर्जा लेने की एक कैपेसिटी होती है।
ٹھیک, آپ کے پاس ایک قرضہ لے, آپ فار ایگزامپل اپنا گھر کا تنخواہ کے حساب سے آپ 2 لاکھ قرضہ لے سکتے, جب وہ کیپیسٹی ختم ہو جاتی ہے پھر مزید آپ قرضہ نہیں لے سکتے, پھر آپ کو ادا کرنا ہوتا ہے, پھر آپ تو زندگی نہیں گزار سکتے. شریف فیملی اور زرداری نے گزشتہ 40 سال کے اندر پاکستان کی وہ کیپیسٹی کے مقام سے اوپر جا کے قرضہ لے لیا تھا. اب ہمارے پاس قرضہ نہیں لے سکتے کیونکہ ہم اس کو ادا نہیں کر سکتے, اور اگر قرضہ لے گئے تو ہمیں بہت کچھ بیچنا پڑے گا. وہ بیچنے کے لیے کھڑے ہیں, وہ کھڑے ہیں اور کہتے ہیں آؤ میں بیچو, تاکہ ہم پاکستان کو جو ہے وہ برائے فروخت کر کے ہم جہاں سے چلے جائیں گے پاکستان کو فروخت کر کے. بالکل ٹھیک, ایک سیچوریشن لیول آ چکا ہے. ہلالی صاحب, ڈار صاحب تو آئے تھے ڈالر کو 200 سے نیچے کرنے, عوام کو ریلیف دینے, لیکن منی بجٹ لا کر انہوں نے بڑا دھماکہ کر دیا ہے. رامین, بات اصل یہ ہے کہ دار کے بارے میں کیوں بات کریں. میرے خیال میں ایک اکاؤنٹنٹ ہے, کلولیس ہے, اور یہ صاحب نے بھی بتا دیا ہے کہ ان کا کیا پرسیپشن ہے اکانومی کا. دیکھیے, میں کہتا ہوں لیٹس بی فیئر, انصاف کریں, آئی ایم ایف کے ساتھ بھی انصاف کریں. صحیح, ہماری اکانومی جو ہے اس کو آپ نے سٹیبلائز کرنا ہے, اس میں بہت بڑے ڈسٹورشنز ہیں. آپ کا پرائس سٹرکچر غلط ہے, پیٹرول کا, گیس کا, بجلی کا غلط ہے. آپ امیر لوگوں کو سبسڈیز دے رہے ہیں, وہ بھی غلط ہے. آپ کے پبلک سیکٹر انٹرپرائزز لاس میکنگ ہیں. 20 سال 30 سال سے آپ نے وعدہ کیا ہے ان کو بیچیں گے, آپ نے نہیں بیچا. اس کے علاوہ آپ کے پاس سرکولر ڈیٹ ہے, جیسے میں نے آپ کو بتایا 2 ارب روپیہ ہر روز اس سرکولر ڈیٹ کو ایڈ کر رہا ہے. تو یہ آئی ایم ایف آپ کو کہہ رہا ہے انٹرنلی, میں اندرونی باتیں کر رہا ہوں, انٹرنلی آئی ایم ایف کر رہا ہے کہ تمہارے پاس پیسے نہیں ہے, اب ریشنلائز ٹیکسز آن ایکسپینڈیچر. اچھا, دوسری یہ ہے آپ کا جو بورڈ آف ریونیو جو صبر زیدی جا کے ڈھول پیٹ رہا ہے, واٹس رانگ ود اٹ, ان سے پوچھیں کہ آپ نے نان ٹیکس ریونیو بڑھائے آپ کے بعد, کیا آپ نے ٹیکس بیس کو براڈن کیا ہے اپریشیبلی؟ نو, کیوں نہیں؟ تو دیکھیے, بات اصل یہ ہے, یہ منی بجٹ جو ہے یہ آئی اس لیے ہے کہ یہ چیزیں کو آئی ایم ایف کہتا ہے اب آپ ریشنلائز کریں. زیادہ تر اس کی کوشش ہے کہ فرسٹ کلاس اور بزنس کلاس ٹکٹس پہ, سافٹ ڈرنکس پہ, سگریٹس پہ اور ایسی چیزیں پہ, اور 1% جو 50 بلین بن جاتا ہے, 1% 17 سے 18. میں کہتا ہوں یہ بڑا افسوس ہے کہ ایسے چیزیں کرنے پڑے, مگر میرے خیال میں نے آج تک ایک بیلنسڈ آدمی کو نہیں پوچھا جو کہتا ہے کہ ضروری نہیں تھا. مگر میں یہ پوچھ سکتا ہوں, جو ایک بیلنسڈ آدمی جو مجھے جواب نہیں دے سکا, کہ ٹھیک آپ جو بی آئی ایس پی ہے, بے نظیر انکم ٹیکس, آپ غریبوں کو جن پہ یہ اثر پڑے گا نا, دیکھیے سبسڈیز آپ دیتے ہیں ٹیکسٹائل مالکوں کو, سستا گیس بیچتے ہیں, مینوفیکچرز جو کرتے ہیں آپ کا ایکسپورٹ, وہ ایکسپورٹ لے جاتے ہیں اور پیسے ادھر ہی رکھتے ہیں, کہتے ہیں ابھی مت لاؤ پاکستان کا روپیہ گر رہا ہے. دے آر ہیونگ فن. ان لوگوں کے لیے یہ نہیں ہے, غریب جو ہے اس کو پاس آن ہوتا ہے. جیسے میں نے آپ کو کہا, جب آپ کا مینوفیکچر ایکسپینسو ہو جاتا ہے تو پھر اس کی قیمت وہ بڑھا دیتے ہیں, اور پھر ہم لوگ جو غریب کو پیمنٹ کرنا پڑتا ہے, مانے غریب امیر جو بھی ہے اس کو پیمنٹ کرنا پڑتا ہے. تو میں کہتا ہوں 1% آف جی این پی آپ کا غریب کو ملتا ہے, 5% کیوں نہیں کرتے ہیں اس کو؟ اچھا, اس کا حق ہے. اگر آپ ان کو 4% کیش دیں, ناٹ 1%, 4-5% دیں, اور مزے کی بات ہے آئی ایم ایف نہیں کہتا ہے آپ کو نہ دیں. آپ یقین نہیں کریں گی, آئی ایم ایف کہتا ہے ڈبل اٹ. اچھا, دو ان کو, مگر آپ کے دل میں نہیں ہے غریب. غریبوں آپ کے لیے کچھ نہیں ہے, دے آر راٹ. کیوں نہیں کرتے ہیں آپ؟ دوسری بات جو شاید لوگوں کو پتہ نہیں ہے, $16 بلین بائی 30 جون اگر آپ کے پاس نہ ہو تو کنڈیشن آئی ایم ایف کا پروگرام ہے کہ اٹ از آل اوور. کیوں؟
किसी ने फोकस किया इस पे? और आप मुझे बताएं, अगर भी 1 बिलियन उनसे मिल गया और 5-6 मिलियन इधर उधर से मिल गए, सऊदी, चाइना, यूएई, कतर, जी उधर भी है, 10 बिलियन हो गया, 6 और किधर से आएंगे भाई? और कौन देगा पैसे? इसका मतलब अनदर प्रोग्राम, आप ऑलरेडी इन अनदर प्रोग्राम है। नहीं, ये बिल्कुल आप अच्छा, आपकी दूसरी बात जी मैं जी कंटिन्यू कीजिए। फाइनली मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि आप जो लिंक मैं करना चाहता हूं, जो बाद में हम बात करेंगे, आप समझते हैं कि ये जो आजकल आपने बेल्ट रोड इनिशिएटिव के बारे में कुछ सुना है? कुछ बातें हो रही हैं, मैंने तो नहीं सुना। हाँ, खामोशी है। आपने पता है आपको ये जो डेलीगेशन आ रहा है, रेड बाय द काउंसलर ऑफ द स्टेट डिपार्टमेंट, एक एडिशनल सेक्रेटरी रैंक का आदमी है जी, वो आ रहा है विद अ हेवी डेलीगेशन। वो किस चीजों पे बात करना आता है? क्यों 16 बिलियन डॉलर्स अगर आपको जून तक चाहिए तो अमेरिका के बगैर आपको नहीं मिलेगा, तो गेट यूज्ड टू इट। और जो आपको देंगे उनकी शर्तें होंगे, उसको भी गेट यूज्ड टू। और ये सब अब मिनी बजट आने के बाद ये उम्मीद जाहिर की जा रही है कि स्टाफ लेवल मुआहिदा हो जाएगा, लेकिन जो मूडीज़ है वो ये कह रहे हैं कि जी IMF से कर्जे की किस्त मिल जाने के बावजूद पाकिस्तान की मईशत बैक ऑन ट्रैक नहीं आ सकेगी। और मूडीज़ ने ये भी कहा है कि पाकिस्तान को हकीकी तौर पर मजबूत मुस्तकिल इंतज़ामिया की ज़रूरत है अगर मईशत की हकीकी बहाली चाहते हैं तो। अब इस पर कितना फोकस है हुकूमत का? देखिए, हुकूमत का फोकस इस बात पे है कि इमरान खान को किस तरह गिरफ्तार करना है, उसके खिलाफ किस तरह के केसेस बनाने हैं, किस तरह का इलेक्शन डिले करना। हुकूमत ने गुज़श्ता 10 महीने इसके अलावा और कुछ नहीं किया कि हम PTI को कैसे जेर बार खत्म करते हैं और उसके इन्फ्लुएंस को कैसे खत्म करते हैं। मैं आपको एक आध बात बताऊं, IMF जो है उसका एक 1.5 अरब रुपया जो है, डॉलर जो है, वो सिर्फ बैंक में पड़ा रहता है, वो खर्च करने के लिए नहीं होता। उसके बदले में आपको मुख्तलिफ लोगों से कर्जा मिल जाता है या इन्वेस्टमेंट मिल जाती है। बिल्कुल। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको 3-4 एक तरफ से सऊदी अरब के 3 और इस तरह 2-3 मिला के UAE और कतर और चाइना के मिला आपको 5-6 अरब डॉलर मिल भी जाते हैं, तो क्या आप अपना कर्जा की किस्त अदा कर सकेंगे जो आपने जून तक अदा करनी है? आप नहीं अदा कर सकते। उसकी एक वजह ये है, उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो 13 पार्टियों की हुकूमत है ना जी, ये 13 पार्टियों की हुकूमत स्टेटस को की हुकूमत है। ये पाकिस्तान के अमीर आदमी पे कभी टैक्स नहीं लगाएगी। ये कभी पाकिस्तान की उन सारे के सारे लोगों के जिनकी 80% इन्वेस्टमेंट इस वक्त जो है पाकिस्तान के लोगों की, वो प्लॉट्स के अंदर है, वो प्रॉपर्टी के अंदर है, वो बड़े बड़े घरों के अंदर है, वो कतन किस्म के ऊपर टैक्स नहीं लगाएगी। वो गाड़ियां खरीदते हैं, वो आते हैं, ट्रेवल करते हैं, उनको कभी काउंट नहीं करेंगे। ये सबकी लिस्टें FPR के अंदर मौजूद हैं। और FPR ने एक दफा एक्सरसाइज भी की थी कि इस वक्त जो चंद लाख लोग जो है जिस वक्त टैक्स देते हैं, इनका हम कैसे वसूली कर सकते हैं? नहीं लगाएंगे। ये इनके रिश्तेदार हैं, ये इनके सगे हैं, ये वो लोग हैं जो इनको पैसे देते हैं और ये इलेक्शन लड़ते हैं और ये आगे जाके इनकी पार्टियां चलती हैं। आप मुझे बताइए कि मैं कई दफा मिसाल दी है कि डॉलमन मॉल जो है अकेला कराची जी, वो जो कराची में टैक्स की आदत है, क्योंकि कराची वालों ने ना एक शुरू दिन से इस तरह के लोगों के साथ उनके रिलेशनशिप नहीं रहे, जिस तरह के ये जो कीमे वाले नान प्रोवाइड करने वाले रिलेशनशिप नहीं रहे। अच्छा। एक डॉलमन मॉल जो है वो उसकी पूरी टैक्स जो देता है ना, उसके पूरा लाहौर जो टैक्स देता है वो उससे कम है। लाहौर की प्रोडक्ट जो होता है, लाहौर की अपना हॉल रोड है, लाहौर की लिबर्टी है, लाहौर की शाह मार्केट है, और उसके साथ बाकी फैसलाबाद ये वो ये सारी चीजें आप उठा के देखें कौन कौन लोग बैठे हुए। आप एक आपके यहाँ कॉफी शॉप खुलती है और आप रात को पूरी रात में इतनी लाइन लग जाती है कि 61 ईयर से वो कैनेडियन फर्म है, वो कभी भी किसी ओपनिंग पे इतने पैसे नहीं आए। ये लोग कहाँ से आ जाते हैं? ये इनकम टैक्स वालों को, ये कस्टम वालों को, ये ड्यूटी वालों को नजर क्यों नहीं आते? नहीं आते इसलिए इन पे टैक्स नहीं लगेगा।
کوئی ایک آدمی جو کہ 2 کنال کے 3 کنال کے 4 کنال کے 5 کنال کے گھر میں رہتا ہے اور جو جس کے گھر کے اندر 4 یا 5 گاڑیاں انویریبلی نظر آتی ہیں, اس کے اوپر ہم نہیں ٹیکس لگاتے. جو آدمی اپنے بچوں کو باہر پڑھاتا ہے, آپ مجھے بتائیے کہ ایک آدمی جو کہ 3-4 کروڑ روپیہ جو ہے وہ اپنے ایک بچے کی پڑھائی پر خرچ کرتا ہے, انڈر گریجویٹ کی, کیا آپ نے پوچھا تم نے پیسے کہاں سے لیے اور اس کو کیسے خرچ کر دو؟ اس کو آپ نے الاؤ کرتے ہیں نا جانے کے لیے, وہ آپ کی پرمیشن سے جاتا ہے نا, فارن ایکسچینج لے کے جاتا ہے نا. کیا آپ نے کسی ٹیکس کے افسر جو ہے وہ بڑے آرام سے ہم سے سوئے ہوئے ہیں, ان کو پتا ہے اسحاق ڈار نے آنا ہے, اس نے غریب آدمی پہ ٹیکس لگا دینا ہے. تم لوگوں نے گزشتہ 70 سال سے پاکستان کی اشرافیہ پہ 1 روپے کا ٹیکس نہیں لگایا. آپ مجھے بتائیے کہ ایک ذمہ دار اٹھتا ہے, اپنا 5 کروڑ روپے کا آم کا باغ بیچتا ہے, کوئی 1.5 کروڑ روپے کا کینو کا باغ بیچتا ہے, کوئی کسی کا باغ بیچتا ہے, اور اس کے بعد آ کے وہ شہر کے اندر یاشیاں کرتا ہے. پھر ایک کہتا ہے پیسے آ گئے ہیں, اب صوبائی اسمبلی کا پی ٹی آئی کا ٹکٹ لے لو, یا صوبائی اسمبلی کا نون لیگ کا ٹکٹ لے لو, اب وہ الیکشن لڑتا ہے, الیکشن میں کروڑوں روپیہ خرچ کرتا ہے. آپ نے دیکھا ہے کبھی کہ الیکشن کمیشن کے پاس کبھی بھی جو خرچے کی تعداد جمع ہوتی ہے وہ کتنی ہوتی ہے؟ 5 لاکھ روپیہ. کیا 5 لاکھ روپیہ خرچ ہوتا ہے الیکشن کے اوپر؟ ہم نے مذاق بنایا ہوا ہے پاکستان میں. میں اور آپ جو ہیں وہ جب جائیں گے بازار سے جا کے روئیں گے یار 17 سے 18 ہو گیا, اور وہ بھی وہ لوگ جو فکس انکم والے ہیں. رکشے والا نہیں کہے گا, رکشے والا 1 روپیہ بڑھا دے گا اپنے کرائے میں, ٹیکسی والا بڑھا دے گا, اوبر والا بڑھا دے گا, دکاندار والا بڑھا دے گا, ریڈی والا کیلے پہ فروٹ بیچنے والا بڑھا دے گا. وہ جو فکس انکم گروپ ہے وہ کچلا جاتا ہے, اور اس بیچارے کو صبح سے لے کے شام تک بیچارے کو زندگی گزارنے فرصت ہی نہیں ملتی, اس لیے وہ خاموش ہے, وہ چپ ہے. وہ کیا کرے؟ صبح نوکری سے نکلتا ہے, شام کو آ کے بچوں کی سو جاتا ہے اور آ کے 2 گالیاں نکال دیتا ہے, اور کیا کرتا ہے لوگ, بددعائیں دے دیتا ہے صرف ان لوگوں کو, اور کیا کرتا ہے لوگ. ایسے ہی ہے, بے بسی کی ایک انتہا ہے. ہلالی صاحب, آج اسحاق ڈار صاحب جب گفتگو کر رہے تھے, خطاب کر رہے تھے سینٹ میں اور قومی اسمبلی میں بھی, تو انہوں نے ایک بات کی. انہوں نے کہا کہ جی ملک کی معاشی تنزلی کی وجوہات جاننے کے لیے قومی کمیشن تشکیل دیا جائے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ مسلم لیگ نون کے سابق دور میں ملکی معیشت ترقی کر رہی تھی اور پی ٹی آئی کی ناقص پالیسیز کی وجہ سے ملک کو نقصان پہنچا ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ وہ روٹ کاز ڈھونڈنا چاہ رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں اس وقت جو حالات ہیں, کیا پی ٹی آئی کی حکومت سوللی ذمہ دار ہے؟ نہیں, میرے خیال میں معاف کریے, میں ایسے لوگوں کو نہ سنتا ہوں نہ ان کی باتیں یاد کرتا ہوں, تو مجھے آپ ان چیزوں پہ کامنٹ کرنے کے کیا کرنا ہے. میں آپ کو صرف 1-2 چیزیں بتانا چاہتا ہوں جو دار کی انٹینشن فوکس کرنا چاہتا ہوں کہ تم آگے ہو, تم ہر منسٹری کے پاس سینئر آفیسرز, مانے منسٹری کا پول کتنا ہے؟ 5-10 گاڑیاں. وہ 5-10 گاڑیاں جو ٹاپ لوگ ہوتے ہیں وہ چکر دیتے ہیں. 1000 لیٹر پیٹرول مفت ہر گاڑی. وہ گاڑی کدھر جاتی ہے؟ ارے جی بڑا مشکل ہے وہ کوئی لاگ بک رکھنا. نہیں, نو نیڈ فار لاگ بک. آپ 1-2-3 ہزار کا ٹریکر رکھ لیں, آپ کو پتا چل جائے گا وہ گاڑی کدھر جاتی ہے, کون استعمال کرتا ہے, سب چیز آپ کو پتا چل جائے گا. اب افسوس سے بات یہ ہے کہ جو ہمارے پاس آتے ہیں لوگ پیسے دینے کے لیے, ان کو یہ سب پتا ہوتا ہے, اور اس کے علاوہ اگر نہ بھی پتا ہو ان کو اپنے ہوٹل کے کمرے میں اس قسم کا پیغام پہنچ جاتا ہے. اچھا, کہ یہ دیکھو نقصان ہو رہا ہے, یہ دیکھو نقصان ہو رہا ہے, مگر غریبوں کو یہ کبھی پیسے نہیں دیں گے. The litmus test of a leadership is کہ غریب آدمی آ کے کہے کہ مشکل وقت ہے مگر ہمارا گورنمنٹ پوری کوشش کر رہا ہے. کبھی یہ سنتے ہیں آپ؟ کبھی آپ نے سنا ہے؟ یہ لگے ہوئے ہیں جنہوں نے, اوریہ صاحب نے پھر صحیح کہا, عمران خان کے خلاف. ابھی میں تو حیران ہو گیا ہوں کہ اس کے خلاف آپ کس بات پہ لگے ہوئے ہیں. آپ اس پہ اس کا بیل ریووک کر رہے ہیں کہ ہلالی صاحب اس پہ ہم بات کرتے ہیں, نیکسٹ سیگمنٹ میں سے بات کرتے ہیں. اوریہ صاحب چھوٹا سا کامنٹ کر دیجیے اس بات پہ جو روٹ کاز تلاش کر رہے ہیں اسحاق ڈار صاحب پی ٹی آئی کی حکومت میں, کیا واقعی ساری ذمہ داری اسی پر عائد ہوتی ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ اس سے بڑی بیوقوفی والی بات ہی کوئی نہیں کہ 30 سال تم حکومت کرتے رہے, وہ 3 سال جو کرتا رہے. آج اگر اسحاق ڈار صاحب یہ کہتے نا کہ میں 18% بڑھا رہا ہوں, 1% بڑھا رہا ہوں, لیکن 86 وزیروں کی بجائے ہم صرف 10 وزیر کر رہے ہیں, ہم آئندہ سے کبھی باہر نہیں جائیں گے,
हम आइंदा से ये बराबर भुट्टो जो इतने दौरे जो है पाकिस्तान में कम से कम सारे वजीर खारजा ने लगाए जितने बराबर भुट्टो लगाए हैं, इसके दौरे नहीं होंगे। हम ये शहबाज शरीफ को जहाज लेके इंग्लैंड जाने और कभी इधर से उधर घूमने, ये कोई नहीं घूमेगा। तमाम दौरे हम खत्म करते हैं। हम ये अफसरों की जो है पेट्रोल खत बंद कर देते हैं। हम ये कोई काम ही नहीं, एक लफ्ज नहीं बोला, सिर्फ गरीब आदमी पे छुरी पकड़ी और चला दी, एक लफ्ज नहीं बोला। ये लोग नहीं करना चाहते। ये लोग एक वजीर कब नहीं करेंगे, हो सकता है मेरा मज़ाक उड़ाने के लिए, मेरा तमस्कुर उड़ाने के लिए, मुझे साबित करने के लिए कि तुम जैसे 22 करोड़ लोग जो है, चाहे लोग हम 5 वजीर और बनाते हैं, तुम क्या समझते हो जो हमें वोट देते हो? बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। नाज़रीन, डिस्कशन का सिलसिला यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। ऐसा लग रहा है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के लिए मुश्किलात बढ़ रही हैं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने आज इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ PTI के एहतजाज और कार्य सरकार में मुदाखलत केस में अदम पेशी पर साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की अबूरी ज़मानत खारिज कर दी है, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ममनुआ फंडिंग केस में बैंकिंग कोर्ट इस्लामाबाद को 22 फरवरी तक इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत पर फैसले से रोक दिया है। तो दूसरी जानिब इमरान खान की मेडिकल ग्राउंड पर हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त पर लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान को अदालत में पेश हुए बगैर ज़मानत देने से इनकार कर दिया है। इस मौके पर अदालत ने ये रिमार्क्स दिए हैं कि हिफाजती ज़मानत में मुल्ज़िम की पेशी ज़रूरी है, ज़्यादा मसला है तो एम्बुलेंस में आ जाएं, कानून सब के लिए बराबर है। और इस मामले पर ताज़ा खबर ये आई है कि फवाद चौधरी ने PTI के मौक़िफ़ से आगाह किया। वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान आज पेश नहीं होंगे। हिलाली साहब, ये क्या मामला है? इमरान खान के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है? बिल्कुल भाई, जिस आदमी के बारे में कुछ लोगों ने कहा है कि ये खतरा है पाकिस्तान के लिए, तो ये सब इसलिए तो हो रहा है, नहीं तो इन चीज़ों में इसकी अहमियत क्या है? देखिए, थोड़ा सा हिस्ट्री देखें ना जी। ये सादिक और अमीन का, ये तो ज़ियाउल हक का तोहफा है। और इसको जब 18th अमेंडमेंट हो रहा था, हम सबको पता है, उस वक्त पीपल्स पार्टी ने रेकमेंड किया था कि ये जो आदमी के ज़ाती मामले होते हैं, इस पे कोर्ट के सामने जाके बिठा के और उनको कहना कि जज करो, इट्स नॉट राइट। दीज आर एसेंशियली वेरी पर्सनल। किसने कहा नहीं? नवाज शरीफ ने। और जब अब फिर 2018 में हुआ, किसने कहा नहीं? यकीन करें, इमरान खान ने। तो भुगतो, है ना। एक को अगामा में गया और एक अब ये फैक्चुअस केसेस पे डिस्क्वालिफाइड फॉर लाइफ। कैन यू इमेजिन? अच्छा, ये एक हो गया। दूसरा, आप इलेक्शन कमीशन के बाहर एक हंगामा होता है। अच्छा, इमरान खान को एंटी टेरर लॉ के अंदर उसको ट्राई किया जाता, मगर वो तो था नहीं ना उधर। हाउ कैन यू बी ट्राइड फॉर एन एक्ट जब तो आप थे ही नहीं प्रेजेंट आउटसाइड? उसमें अभी ट्राई हो रहा है। इट्स अ वेरी वीक केस। अच्छा, फिर क्या वो दूसरा क्या वो और क्या था? हाँ, फॉरेन फंडिंग। फॉरेन फंडिंग केस में आप पूरा पार्टी को डिस्क्वालीफाई कर देते हैं। और मैंने आपको कुछ हफ्ते पहले एक एग्जांपल दिया था कि जब ये लीडर्स जाते हैं बाहर के मुल्क में और फॉरेन फंडिंग में, और पाकिस्तानीज उनके पास आते हैं और पैसे देते हैं, तो लीडर एक तरफ से वो उनको रिकग्नाइज करके लेना चाहती है, मगर दूसरे तरफ से ये प्रोग्राम में नहीं होता, उनके साथ उनके होस्ट होते हैं। तो वो जब पैसे रिसीव करते हैं जल्दी से ले लेते हैं, किसी को दे देते हैं, उस वक्त रिसीट नहीं देते, शायद उसके बाद भूल जाते, कोई असिस्टेंट को देते या पर्सनल एड को दे देते, और वो नहीं करती, व्हाटएवर द रीजन, आप उसको डिस्क्वालीफाई कर देंगे। आप कहेंगे फिनिश, तुम्हारी पार्टी खत्म हो गई भाई, तुम्हारे सब लोग जो पार्टी टिकट पे आए थे वो सब खत्म हो जाएंगे। ये किस किस्म के चार्जेस हैं? मुझे पता है क्या फिक्र हो रहा है। ये जो FIR इन्होंने काटा है, इस पे इनको जब जाएंगे अरेस्ट करने के लिए 2000 और FIRs करना पड़ेगा फॉर दोज पीपल जो इनको रोकेंगे।
ان کو نہیں جانے دیں گے. جس قسم کا وہ ہجوم ہوتا ہے ان کے گھر کے باہر, واٹ اے ویسٹ آف ٹائم. بالکل ٹھیک ہے. اور یہ صاحب جس طرح کے ریمارکس ہم دیکھ رہے ہیں آج کل سامنے آئے ہیں یہ 2-3 کیسز میں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ تمام تر چیزیں جینون ہیں؟ کیا واقعی قانون اپنا راستہ بنا رہا ہے یا پھر پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا ہی ایک یہ ہم کہہ سکتے ہیں شاخسانہ ہے؟ دیکھیں, پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں کسی ایک شخص کے خلاف اس طرح سارے لوگ اکٹھے تھے. اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ رہتی ہے, لوگوں کے خلاف ہوتی ہے, لیکن اس دفعہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی ساتھ ملائیں. ایسا اتحاد کبھی آپ نے دیکھا ہے؟ کیوں ہے؟ ایک آدمی نے سسٹم کو چیلنج کیا اور سسٹم کے برداشت نہیں کر پا رہا کہ اس آدمی زندہ کیسے ہے ہمارے ساتھ, ہم اس کو مثال کیوں نہیں بناتے. میں نے پاکستان کی تاریخ میں آپ دیکھیں, آپ سوچ لیں, شہباز شریف پیش ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں مستقل استثناء ہے تمہیں جتنی تم چاہو. آپ کے یہ کیس ہے 144 جو بیلیبل افینس ہے, اور آپ ایک انسداد دہشت گردی اس کے اندر لگاتے ہو. آپ نے دہشت گردی کا قانون اس لیے بنایا تھا؟ کیا پاکستان میں دہشت گردی کا قانون اس لیے بنایا گیا تھا کہ لوگ جلوس نکالیں گے تو عام آدمی جب شامل ہوگا تو آپ اس کو جلوس دہشت گردی دفعہ شامل کر. آپ نے مذاق بنا دیا. آپ نے تو دہشت گردی, یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں ٹی ٹی پی میں اور عمران خان میں کوئی فرق نہیں ہے. پاکستان میں ٹی ٹی پی میں یا کسی اور بندے میں جو جلوس نکالتا ہے اس میں کوئی فرق نہیں ہے. کیا عدالت میں بیٹھے ہوئے ججوں کو یہ پتا نہیں ہے کہ یہ کیس کیوں بن رہے ہیں اور کیسے بن رہے ہیں؟ اور کیا عدالت کے اندر کوئی جورسڈکشن نہیں ہے عدالت کی اس کے اندر؟ کیا انہوں نے کبھی اپنی عدالت کے اندر کبھی انہوں نے پی ٹی سی کے اندر جو پروویژنز ہیں, جو ان کے اندر جو سی آر پی سی میں جو پروویژن ہیں, جو عدالت کے اندر خود سپریم کورٹ نے جو ان کو اختیار دیا وہ نہیں ہے, ان کو نہیں پتا کہ یہ کیوں ہو رہا ہے. اور پھر فارن فنڈنگ کیس کے اندر ایک آدمی جو ہے وہ سب کو پتا ہے وہ پیشی پہ نہیں جا سکتا, اس کو گولیاں لگی ہیں, اب وہ اس کا مذاق. یہ پاکستان میں پہلا کیس میں نے دیکھا ہے عمران خان کے بارے میں کہ ایک آدمی کو فائرنگ ہوتی ہے, ایک آدمی کی فائرنگ کو کم از کم 10,000 بندہ گواہ ہے, کو 20 کے قریب ڈی ایس این جیز گواہ ہیں, کو 200-250 کیمرے گواہ ہیں, چیزیں چلتی ہیں. ایک بندہ جو ہے وہ جی آئی ٹی کی رپورٹ اس کا تمسخر اڑایا جاتا ہے, کہا جاتا ہے یہ ہوک ہے, کہا جاتا ہے کہ یہ جو ہے بنیادی طور پر اس نے مذاق بنایا ہوا ہے اور اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے. دیکھیں, ایک عربی کا محاورہ ہے, من ضحک ضحکا, جس نے کسی کا مذاق اڑایا اس کا مذاق اڑ گیا. خدا کے غضب سے ڈرو کہ تم جس صورتحال کے اندر ہو. مجھے سچی بات یہ لگ رہی ہے کہ پاکستان کی حکومت جس طرف جا رہی ہے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جس طرف جا رہی ہے, یہ کسی ایسے غضب کو پکار رہی ہے کہ جو غضب ہمیں ابھی یہ کل ٹرکی کا غضب ہم نے دیکھ کیا ہوا ہے. دیکھیں, ناانصافی اللہ تعالیٰ کے غضب کو آواز دیتی ہے. آپ دیکھیں 40-45 سیکنڈ کی بات تھی, جس بندے کے پاس گھر تھا اس کے پاس گھر نہیں رہا تھا, جس بندے کے پاس زندگی تھی اس کے پاس زندگی نہیں رہی تھی, جس بچے کے پاس باپ تھا اس کے پاس باپ نہیں رہا تھا, جس ماں کے پاس بیٹے تھے اس کے پاس بیٹا نہیں رہا تھا, جس عورت کے پاس خاوند تھا اس کے پاس خاوند نہیں رہا تھا, اور جس بندے کے پاس بیوی تھی اس کے پاس بیوی اور بچے نہیں رہے تھے. 45 سیکنڈ لگتے ہیں. تم نے انصاف کا تماشا بنایا ہوا ہے اور کھڑے ہو کے تقریر کرتے ہیں اور یار کچھ, اور پھر کہتے ہیں, مجھے سمجھ نہیں آتی اپنے جرنلسٹوں کی, کہتے ہیں عمران خان کے زمانے میں بھی یہ ہوتا تھا وہ ہوتا. اس وقت تو یہ عمران خان کا نام نہیں لیتے تھے, اس وقت تو کسی اور کا نام لیتے تھے. یہ سارے کا یہ محمد پیر ہمارا دوست ہے, جب اس کے اوپر مقدمہ چلا تھا کہتے ہیں عمران خان کی بات نہیں کسی اور نے, وہ تو اور ہے, جو مجھے پتا ہے وہ کون کرتے ہیں. آج عمران خان کا نام لیتا ہے. آج کیا ہو گیا؟ مطلب یہ ہے کہ پورا سسٹم اس کے خلاف ہو چکا ہوا ہے, جس میں میڈیا بھی شامل ہے. ٹھیک ہے. ہلالی صاحب, اگر عمران خان کو گرفتار کیا جاتا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی کی جیل بھرو تحریک کا آغاز ہو جائے گا, تو اس کے نتیجے میں جو حالات پیدا ہوں گے حکومت انہیں قابو میں رکھ سکے گی, جبکہ اب معاشی فیصلوں کا بوجھ بھی آ چکا ہے عوام پر اور وہ پہلے ہی تپے بیٹھے ہیں. ہاں, اگر عوام واقعی نکلے جس طریقے سے پی ٹی آئی کا اسیسمنٹ ہے تو پھر ضرور مشکل ہو جائے گا, بہت مشکل. مگر میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب کو جن کو کمر میں درد تھا ان کو تو پرماننٹ بیل مل گیا تھا اینڈ پرماننٹلی ایکسکیوز ہو گئے تھے نا وہ کورٹ سے.
تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی کو کمر کے درد پہ ہو سکتا ہے دوسرے کو 4 گولیاں لگی ہیں اور اس کو آپ ریکمینڈ کر رہے ہیں کہ وہ ایمبولنس میں آئیں، اور وہ جو کمر کے درد میں وہ پتہ نہیں کدھر کدھر بھاگ رہا تھا، لنڈن کے سڑکوں کو بڑا زور سے تیزی سے کراس کرنا پڑتا ہے اگر آپ پیڈسٹرین کراسنگ نہیں ہے، وہ تو لبک کے جا رہا تھا ہمارے شہباز شریف صاحب. وہ تو کوئی کچھ ذکر ہی نہیں ہوا کہ ان کا پرماننٹ ایکسکیوزڈ فرام ٹرننگ اپ ان کورٹ، وہ کسی نے نہیں یاد دلایا. خدا کے لیے پلیز تھوڑا سا بیلنس رکھیں. مجھے ایمبولنس سے یاد آیا ہائی کورٹ کیرالا انڈیا میں، اس میں ایک جج جو تھے ان کی ایک صحافی کے ساتھ ناراضگی ہو گئی. جب وہ ناراضگی ہوئی ہے اس صحافی کے ساتھ تو انہوں نے ایس ایچ او کو کہا کہ صحافی کو ہمارے پاس پیش کیا. ایس ایچ او جب گیا تو صحافی جو تھا وہ اسٹیچر پہ لیٹا ہوا تھا، اسپتال پہ لیٹا ہوا تھا اور اس کو ایکسیڈنٹ ہوا تھا. اس نے آ کے سلوٹ مارا اور سلوٹ مار کے آ کے کہا جج صاحب کو کہ جناب وہ تو اسپتال میں لیٹا ہوا. جج صاحب کو غصہ آ گیا، او تم جھوٹ بولتے ہو. اس کو اسٹریچر پہ لے گئے. جج صاحب اسٹریچر پہ لے کے اس کو پیش کیا. جج صاحب کے سامنے اس بندے کو جیسی اسٹریچر میں پیش کیا گیا، چیف جسٹس آف کیرالا ہائی کورٹ نے اس جج کے اوپر توہین عدالت کا مقدمہ درج کر دیا. اس نے کہا تم نے تماشا بنایا ہوا ہے، تم ایک انسانیت کے اس لیول پہ گر جاتے ہو کہ کہتے ہو اسٹریچر میں لے کے آؤ، کہتے ہو ایمبولینس میں لے کے آؤ. یہ عدالتیں ہوتی ہیں کریکٹ جو اس طرح کی بات کرتی ہیں. کریکٹ. ٹھیک ہے. اور یہ سب فرض کریں کہ حکومت کی عمران خان کو نااہل قرار دلوانے کی کوشش کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک بڑی سیاسی جماعت کو دیوار کے ساتھ لگانے کا کچھ نہ کچھ تو رد عمل آئے گا ہی؟ دیکھیں ان کو بار بار سمجھایا ہے. نواز شریف نااہل ہوا، کیا نون لیگ ختم ہو گئی؟ کیا نواز شریف ختم ہو گیا؟ ایبڈو کی پابندیاں لگائی تھیں وہ ختم، 50 لوگوں پہ ایوب خان نے سارے سیاستدان ختم ہو گئے. ذوالفقار علی بھٹو کو آپ نے پھانسی دے دی، وہ ذوالفقار علی بھٹو کی پارٹی ختم ہو گئی. کوئی خدا کا خوف کیا کرو یار. تمہیں زندگی میں سوچتے نہیں ہو، تم سمجھتے نہیں ہو، تمہیں عقل نہیں ہے کہ نہیں مری کا. اچھا ایک تصور انہوں نے بنا دیا ہوا ہے کہ عمران خان چلا جائے تو اس کی پارٹی جو ہے وہ اپنا اس کے اندر، یہ بات بھی صحیح ہے. میں وہی کہوں کہ ایک اکیلا بندہ ہے جس کے خلاف پورا سسٹم کھڑا ہے، اور کیوں کھڑا ہے؟ وہ سمجھتا ہے عمران خان چلا گیا تو اس کی پارٹی ختم ہو جائے گی. یہ ہے بیسیکلی. لیکن ایک بات یاد رکھو، جس طرح کی صورتحال عمران خان بنا گیا ہے، تاریخ یہ کہتی ہے کہ وہ اس ایسی انارکی کو جنم دے گی کہ جس کے اندر سے کوئی ایسی شخصیت ضرور ابھرے گی اگر عمران خان خدا نہ خواستہ کہ جو تمہارا منہ نوچ لے گی. اور یہ تاریخ ثابت ہے. کسی بھی ریولوشن کی تاریخ اٹھا لو، فرینچ ریولوشن کی تاریخ اٹھا لو، انگلش ریولوشن کی تاریخ اٹھا لو، ایرانین ریولوشن کی تاریخ اٹھا لو، کسی بھی، آپ نے ایک شخصیت کو مارا، آپ نے اس کو ختم کیا، آپ نے سمجھا فرق ہو گئے، اب لیڈرشپ ختم ہو گئی. لوگوں کے اندر لیڈرشپ ہوتی ہے. کہتے ہیں ریولوشن کے باہر کہتے ہیں لیڈرشپ کمز آن دی ٹائڈز آف دی ریولوشن. لیڈرشپ جو ہے لہروں پہ سوار ہو کے آتی ہے، اس کے اندر اللہ نے چھپائی ہوتی ہے. اول تو عمران خان سے چاہتا نہیں، لیکن اگر وہ خدا نہ خواستہ چلا گیا ان سے پھر سنبھالا نہیں جائے گا. یہ یاد رکھیں، ہم وارن کر رہے ہیں، یہ ملک تم سے سنبھالنا جائے گا. میں ایڈمنسٹریشن کا حصہ رہا ہوں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ یہاں مرسی بن جائیں گے یا کچھ نہیں ہو سکتا. آپ یہاں پر انڈونیشیا بن جائیں گے، آپ یہاں سہارتو بن جائیں گے، آپ یہاں سکارنو بن جائیں گے، جو کور بن جائیں گے، سکارنو تو نہیں سہارتو بن، آپ یہاں پینوشے بن جائیں گے، نہیں بن سکتے بھائی آپ. یہ ملک 22 کروڑ کا ملک ہے، زندہ 22 کروڑ کا ملک ہے، بہت بڑا ملک ہے. اس کو سنبھالنا اتنا مشکل آسان کام نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے. امپورٹنس جو ہے وہ شخصیت کی نہیں بلکہ آئیڈیالوجی کی ہوتی ہے. ہلالی صاحب، شاہد خاقان عباسی جو ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ عمران خان کو فوری طور پر جیل میں ڈالنے کی انہوں نے مخالفت کی ہے. تو ایسا لگ رہا ہے کہ نون لیگ کے اندر سے ہی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے خلاف آوازیں اب اٹھ رہی ہیں، وہ خود بھی کنڈیم کر رہے ہیں اس چیز کو. ہاں، سمجھدار لوگ ہیں جیسے آریہ صاحب نے کہا، اور آپ بھی کبھی کسی ہسٹری دیکھیں، ایوری ریولوشن نیڈز مارٹرز، اور اس قسم کے جو سلوک ان کے ساتھ ہو رہا ہے، اور اگر اس سلوک سے وہ
नायल हो जाएं या बैंड हो जाएं या प्रिजन चले जाएं तो वही होगा। देखा नहीं हमने चीफ जस्टिस, एक चीफ जस्टिस जिसका माफ करिए क्या स्टैंडिंग था, वो चीफ जस्टिस तो शायद कोर्ट के हिस्सा था जब उन्होंने एक हमारे मुशर्रफ साहब को कहा था जो आप करना चाहते हैं करें कॉन्स्टिट्यूशन से। वो आदमी एक पूरा मुल्क को यूनाइट करके एक तगड़े आदमी को अपने ओहदे से निकाला, और कैसे लोग हाउ दे फ्लॉक टू हिम, व्हाई। देखिए प्लीज अंडरस्टैंड, एक सेंस ऑफ राइट और एक सेंस ऑफ रॉन्ग होता है, ठीक है। अगर वो सेंस ऑफ राइट एंड रॉन्ग में आप डिस्क्रिमिनेट नहीं करे, डिस्टिंग्विश नहीं कर सके, तो आपको कोई हिस्सा नहीं है कोई एक पोजीशन होल्ड करने इन एडमिनिस्ट्रेशन, और कोई ऐसे जगह पे जिधर बैलेंस होनी चाहिए, फेयरनेस होनी चाहिए। ये है मुल्क की यूनिटी, दिस कीप्स कंट्रीज टुगेदर। मैं तो कह रहा था एक ज़माने में कि जब मुजीबुर रहमान को हमारे एजेंसीज ने देखा, नोट किया, रिपोर्ट किया कि सीक्रेटली 1966 में वो गया हिंदुस्तान और जाके इंदिरा गांधी को मिला जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थी उस वक्त। भाई आपका क्या काम था उधर जाके मिलने, सीक्रेटली आप क्यों गए? और जब ये बात पता चला तो मेरे ख्याल में हमारा फर्ज बनता था पूछने कि तुम एक दुश्मन मुल्क के एक बड़े लीडर के साथ गए हो मिलने, क्या बात है? कुछ नहीं किया, वो मिलते गया। You don't act when you should। और फिर जब आपको नहीं एक्ट करना चाहिए आप एक भरम करके गिरते हैं उस पे। Yeah, I'm sorry, ये तो you are asking for disaster। बड़े अच्छे पॉइंट्स उठाए हैं लाली साहब। नाज़रीन, डिस्कशन का सिलसिला जारी है यहाँ ब्रेक का, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। पाकिस्तान के हवाले से आलमी मंजरनामे पर कुछ तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के डायरेक्टर जनरल राफेल मारियानो ग्रोसी पाकिस्तान के दौरे पर हैं और उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी से मुलाकातें भी की हैं। जबकि अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट का एक वफ़द इस हफ्ते पाकिस्तान का दौरा कर रहा है जिसमें वो पाकिस्तान के आला हुक्काम से अहम बातचीत करेगा। एक अहम खबर ये भी है कि चीन ने पाकिस्तान में अपने सफारत खाने का कौंसलर सेक्शन टेक्निकल वजूहात की बिना पर आर्जी तौर पर बंद कर दिया है। तो ओरिया साहब, कहीं ये मामला दौरे से जुड़ा हुआ तो नहीं है? वैसे देखा जाए तो चीन को कोई मसला होता तो साफ बोलता, टेक्निकल इश्यूज ना कहता। असल मामला क्या है? देखें, हमेशा टेक्निकल इश्यूज पे कहा जाता है और नॉर्मली ये सिफारती जुबान है, राली साहब मुझसे बेहतर जानते हैं। अच्छा। आपको बताऊं कि इस दफा जब जॉइंट कम्युनिके चीन के दौरे पे जारी हुआ था तो पहली दफा चीन ने उसमें लिखा था कि पाकिस्तान हमारे वर्कर्स की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी ले। वरना चीन को मुझे याद है अच्छी तरह कि पहली दफा जब उसके लोग जो थे वहां अगवा हुए थे, चागी में था मैं उस जमाने में। अच्छा। और वो चाइनीज एम्बेसडर वहां आता जाता रहता था, तो वो हमेशा कहता था कि पाकिस्तान से हमारी दोस्ती इतनी अच्छी है कि हम हजारों वर्कर्स को बात करने को तैयार। उनके इंजीनियर्स अगवा हो गए थे, हम वहां जाके लेके आए थे, वहां से अफगानिस्तान से लेके आए थे। आप अंदाजा करें कि उसके लोग गवादर में बेचारे उनके शहीद होते हैं, चीनियों के बहुत होते रहे, बार बात आपके तौर पे वो भी शहीद हैं अपने हिसाब से। तो वो भी कहते कि नहीं, पाकिस्तान का हमें कोई मसला नहीं पाकिस्तान के साथ, समझते हैं पाकिस्तान की गवर्नमेंट हमारे साथ सिंसियर है। लेकिन मेरी इत्तला ये है कि शायद खाकान अब्बासी साहब के जमाने में ही उन्होंने अपना बोरिया बिस्सा लपेटना शुरू कर दिया। अच्छा। और उस बोरिया बिस्सा लपेटने के बाद हुआ ये कि सीपैक जो है आहिस्ता आहिस्ता जो है वो पाकिस्तान के अंदर, जिससे कहते हैं खत्म ही एक किस्म का होना शुरू हो गया। आप अंदाजा करें कि शुरू दिन से ये समझते थे कि पाकिस्तानी जो हैं इस सीपैक को माले मुफ्त समझ रहे हैं। मतलब वो कहते हैं कि ऑरेंज ट्रेन की लाहौर में क्या जरूरत थी आपने यहाँ बनाने की, उसकी इलेक्शन लड़ने के लिए। फिर उनके कुछ नक्शे और तरफ के थे, ऊपर से वो जाना चाहते थे, जल्द अज जल्द पहुंचना चाहते थे, ये उसको पंजाब से गुजारना चाहते थे, बहुत सारी चीजें ऐसी थी। और उसके साथ फिर अब हम अमरीका से हमारी यारियां खत्म,
ہم نے 51 سے جاریاں شروع کی ہوئی تھی. اب ہم پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ بلاول بھٹو جب سے وہاں سے واپس آئے ہیں اور انہوں نے خاص طور پہ ایک پیغام دیا ہے کہ پاکستان اور امریکہ جو ہیں ایک بہت زبردست قسم کی کولیجن میں آئیں گے جس میں امریکہ پاکستان کی مدد کرے گا تاکہ وہ اپنی مغربی سرحدوں کا دفاع کر سکے. اب یہ جو دورہ ہے اور اس کے ساتھ مجھے ایک اور دورہ بڑا عجیب سا لگ رہا ہے, وہ ہے IAEA کا, انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن کا. یہ عموماً ان کے دورے ہوتے ہیں ایران جیسے ملکوں میں جہاں ایک پروگرام چل رہا ہوتا ہے, وہ انسپیکشنیں کرنے آتے ہیں. اب وہ یہاں کہتے ہیں ہم تو کینسر کے اسپتال دیکھنے آئے ہیں اور یہ دیکھنے آئے ہیں. یہ کنٹرول قسم کی چیزیں ہوتی ہیں, ان کو کیا دیکھنا ہے؟ اور کیا اس کی آڑ میں کوئی اور انڈر ہینڈ نیگوسیشن تو نہیں ہو رہی؟ تو جسے کہتے ہیں دل جو ہے دھڑکتا ہے اس ساری سینیریو کو دیکھ کے کہ ہم کس قسم کے سودے کی طرف جا رہے ہیں. کاش ہم اس سے بچ سکیں, کاش ہم اس سمے کاش ہمارا ملک میں ٹرانسپریسی ہو, ہمیں پتہ چلے کہ یہ کیوں آئے ہوئے ہیں. کاش ہمیں اس لیے پتہ چل جائے کہ چائنا کا کیا صورتحال ہے. آپ سوچیں کہ اس ملک کے اندر ٹیکس تو آپ نے لگا دیے, لیکن کیا آپ نے IMF کا معاہدہ آج تک ابھی پیش کیا؟ سوائے چند بیوروکریٹس کے کسی اور کو پتہ ہی نہیں IMF کا معاہدہ کیا ہوتا ہے. ایک اور بات آپ کروں, آپ جتنے بھی قرضے لیتے ہیں وہ پارلیمنٹ میں پیش نہیں ہوتے. سیکٹری EAD سائن کرتا ہے اس کے اوپر کھڑے ہو کے بیٹھ کے, اور پیچھے وہ منسٹر کھڑا ہوتا ہے اور وہ قرضہ اپروو ہو جاتا ہے. اور ہم اب آپ اس پہ آ کے اسمبلی میں کہتے ہیں اتنا قرضہ بڑھ گیا, اب اتنی قسط ادا کر. ٹھیک ہے ہلالی صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے IAEA کے DJ کا دورہ پاکستان کیا کوئی روٹین کا معاملہ ہے یا پھر کوئی ہڈن ایجنڈا ہے اس کے پیچھے؟ دیکھیے, اگر اس پرٹیکولر آدمی سے جو آدمی آ رہا ہے جی, اگر اس کا ایکسپرٹیز ڈس آرمامنٹ پہ نہیں ہوتا تو میں شاید کہتا کہ چلو بہت سارے ایسپیکٹس ہیں ریڈیشن کے جس کے بارے میں بات ہو سکتے ہیں, اور پازیٹیو ایسپیکٹ ہیں, کنسٹرکٹیو ایسپیکٹس ہیں, علاج ہوتا ہے, کینسر واقع ہو سکتا ہے. مگر یہ آدمی کا جو خصوصی اسپیشلائزیشن ہے وہ ہے ڈس آرمامنٹ. تو وہ ایک لفظ ہے, جب نیوکلیئر اور ڈس آرمامنٹ کہتے ہیں تو وہ ایک ایسا لفظ ہے جو پاکستانی سننا نہیں چاہتا, اور یو بیکم ویری دس تھنگ. مجھے نہیں پتا کیوں آ رہا ہے, شاید وہ اس کا اب PhD کرنا چاہتا ہے ان another science, مجھے نہیں پتا. مگر یہ ایک بات تو ضرور ہے. دوسری بات جو میں کہوں گا آپ کو کہ چائنا کا جو ہے ریگارڈنگ چائنا کا سیکیورٹی کنسرنز ہیں, اور کچھ نہیں ہو سکتا. اور کیا ہو سکتا ہے سیکیورٹی کنسرنز کے علاوہ؟ تو کیوں ہے, کیوں ہو رہا ہے, ہمیں نہیں پتا. اور فرینکلی میرے خیال میں افسوس یہ مجھے ہو رہا ہے کہ ظاہر ہے یہ سیکیورٹی کنسرنز پہ بات چیت ہوئی ہوگی تو کسی چیز پہ ڈس ایگریمنٹ ہوا ہوگا کہ وہ ملک اپنا ویزا فیسلٹیز بند کر رہا ہے, اور ایک بڑا اسٹرکٹ وارننگ اپنے سٹیزنز کو جو پاکستان میں ہیں ان کو ایشو کیا ہے. یہ ایسے تو نہیں ہوتا ہے نا خواہ خاص طور جب آپ دیکھیں کیا ہماری دوستی ہے ان سے. اور تیسری بات ہے CPEC, بیلٹ روڈ انیشیٹو, یہ وہ, اس کے بارے میں جیسے میں نے پہلے بھی کہا زیادہ نہیں سن رہے ہیں. مگر امریکن ڈیلیگیشن کا آنا دیکھیے اس کی ٹائمنگ کیسی زبردست ہے. $16 بلین آپ کو چاہیے جون تک. اب بتائیں $16 بلین آپ کو جون تک کیسے ملیں گے؟ ایک ہی ملک ہے جو IMF کو کہہ سکتا ہے کہ بھائی آرام, ہاتھ ہلکا رکھو. ایک ہی ملک ہے, ایک ہی ملک ہے جس کے پاس اتنے پیسے بھی ہیں, اگر وہ دینا چاہے وہ دے سکتا ہے. تو یہ بہت سارے وجہ ہیں جو ان کو آ رہے ہیں, اور جو ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہمارے کو اس اکنامک کرائسس سے نکلنا ہے, اچھی بات ہے کہ وہ آ رہے ہیں, اور انشاءاللہ ان کے ساتھ بات چیت پازیٹیو ہو. امید کرتے ہیں کہ یہی معاملہ ہو. اوریا صاحب, امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے وفد کے دورہ پاکستان پر یہ سوچ ابھر رہی ہے کہ ماضی قریب میں پاکستان کو مکمل طور پر نظر انداز کرنے والے امریکہ کے لیے پاکستان میں کوئی نئی دلچسپی پیدا ہو رہی ہے. تو امریکہ کی پاکستان کے ساتھ بڑھتی ہوئی انگیجمنٹ کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ امریکہ نے اب تک پاکستان کو ایڈ کے اندر تقریباً 90 ارب کے قریب ڈالر کے قریب دیے ہوئے, جو گنتے ہیں. آپ ٹرمپ نے تو کہہ دیتا $100 ارب کہاں کے. آپ مجھے بتائیے 19
79 पहले तो अयूब खान के जमाने की आप एड देख रहे यूएस एड, तो वो थोड़ी सी थी, $2-2.5 अरब बनती एड, कर्जा नहीं, कहाँ गया, किधर लगा, नजर आता है कुछ आप? फिर ज़ियाउल हक के दौर से आपकी एड शुरू, 1 बिलियन के आसपास तकरीबन हर साल तकरीबन होती थी वो एड जो होती थी। फिर वो और दुनिया जहान से वो आपको लेके देता था, इधर से उधर से लेके देता। फिर उसके बाद मुशर्रफ के जमाने में आपकी एड, जैसे जैसे कोई मिलिट्री डिक्टेटर आता है उनकी एड आ जाती है। आप देख लीजिएगा, जब हम कहते हैं ना फौजियों के जमाने में बहुत तरक्की बहुत होती है, अपने तौर पर उनकी तरफ से खून बरसना शुरू हो जाता है। आप या तो इस एड से इसको इस मुल्क को फायदा होता। कवस्ती साहब हमारे थे, बड़े बुजुर्ग राइटर होते थे। अच्छा, वो पता क्या कहते थे? कहते थे यार ये अजीबो गरीब मुल्क है, इनको खैरात का पैसा मिलता है तो उसमें कमीशन खाते हैं, खैरात के पैसे। ये वो मुल्क एड हमारी खैरात है। आपको पता है कि 40,000 स्कॉलरशिप आए थे यूएस एड के, तो उन्होंने बैलेंस करने के लिए उन्होंने इंडिया को भी 40,000 यूएस एड के स्कॉलरशिप दे दी। अच्छा, उस वक्त हम नए नए नौकरी में आए थे, तो उन्होंने कहा सारे लोग जो है ना वो सिविल सर्विस के जो है वो जाएंगे और वो जाके ना वहां से पढ़ाई करके आएंगे। मैंने कहा मैं नहीं जाता, मैंने इनकार कर दिया। लेकिन जो लोग गए थे वो कोई पब्लिक हेल्थ को फलाना, पब्लिक एड फलाना फलाना कर करा के कुछ पैसे 3 महीने गुजार के आ गया, कुछ चेक कर दिया, सब ज़ाया कर दिया। इंडिया ने 40 के 40,000 जो थे वो आईटी सेक्टर में लगाए। आज इंडिया जो है वो आईटी सेक्टर में गवर्न कर रहा है। वो भाई हमारे कोई फायदा नहीं है, ये पैसे आए या ना आए। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क बन चुका है, एक ऐसा कुआं बन चुका है जिस कुएं के अंदर भी सुराख है। ये पैसे आपके जब तक दुनिया के बाहर आपके जितने लोगों मुल्कों ने पैसे पे रखे हुए, आप लोगों ने आपके पाकिस्तानियों के पैसे, जब तक उन पैसों को वापस नहीं आते या फिर उन लोगों को बैन करते। देखिए 243 ईयर्स थे जापान के, उनको कहते हैं ईयर्स ऑफ सॉल्टिट्यूड। उन्होंने कहा था जो जापान छोड़ के जाएगा उसको वापस नहीं आना, और जापान के अंदर कोई बाहर से नहीं आएगा। कहते हैं वो 243 साल जो थे, 2 सदियां जो थी, वो जापान को बना गई। जापान का कल्चर, जापान का माशरा दुनिया का ईमानदार तरीन माशरा तस्वुर किया जाता है। बिल्कुल जापान का हालत यह है कि वहां का शख्स झूठ बोलता पकड़ा जाए तो कहते हैं अपनी उंगली काट लो, और वो खुद लोगों के सामने बैठ के काटता है। इस तक वो स्टेबल, जैसे कहते हैं इस्लाम साले माशरा बन चुका। हमने क्या करना है? क्या आज एड आ गई तो क्या होगा? चली जाएगी, इसमें तकसीम होगी, उसमें तकसीम। आप सोचें कि जो लोग जालिम इस तरह के हैं कि मुझ पर 17 से 18% जो है उन्होंने 18% बना दिया, उन्होंने लगा दिया 17 से 18, और अपनी डेवलपमेंट स्कीमें खत्म नहीं की एमपीएफ फंड की। बिल्कुल सही। तुम कितने जालिम हो? अपने तुमने टीए किसी उसका एमपीएमएनए का खत्म नहीं किया। बिल्कुल, और ये सब बात है कि बाज़मीन कौमें ही तरक्की करती हैं। आपने एक रुपए की तनख्वाह की मैंने होना चाहिए। बिल्कुल, हम अपने पॉइंट्स उठाए। नाज़रीन, डिस्कशन आपने सुनी, कल हाजिर होंगे मज़ीद अहम मौज़ूआत के साथ। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।